नाज़रीन मोहतरम, इश्क की एक और पुरनूर महफिल के साथ आपकी मेज़बान राबिया अनम हाजिर खिदमत है। सैयदुल अंसार हज़रत अमर बिन जमूह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कबीला बनु सलमा के सरदार थे और क़ब्ल अज़ इस्लाम अहद जाहिलियत के दीगर सरदारों की तरह आपने भी अपने लिए एक खुसूसी बुत तराश कर घर के एक मखसूस गोशे में सजा रखा था जिसका नाम मनात था। आपने उसे आला किस्म की लकड़ी से तैयार करवाया था और उसे हर वक्त खुशबू में बसाए रखने के लिए आला किस्म के अतर भी उस पर छिड़का करते थे और अपनी हाजात पूरी करने के लिए उसी की परस्तिश किया करते थे। अलबत्ता हज़रत अमर बिन जमू की ज़ौजा हज़रत हिंद बिनते अमर बिन हराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और तीनों बेटे उनकी इस आदत से बड़े बेजार रहा करते थे, क्योंकि वो हल्का बगोशे इस्लाम हो चुके थे, मगर ये हकीकत अभी हज़रत अमर बिन जमू से पोशीदा रखी हुई थी, उनको बता नहीं रहे थे क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि घर का माहौल ख़राब हो। लेकिन ये भी हकीकत थी नाज़रीन कराम कि उनकी ज़ौजा और उनके तीनों बेटों में ये एहसास पाया जाता था कि अमर बिन जमू जिनकी उम्र अब 60 बरस हो चुकी है, बीमार भी रहने लगे हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि हालत कुफ्र ही में खुदा न खास्ता दुनिया से चले जाएं। आखिरकार आपके बेटे हजरत मुआज को एक तरकीब सूझी और उन्होंने अपने भाइयों को भी इस मंसूबा बंदी में, इस प्लानिंग में शामिल कर लिया। आधी रात को जब सब लोग सो गए तो उन्होंने अमर बिन जमू के उस बुत को उठाया और एक गड्ढे में फेंक आए जहां बनु सलमा के लोग कचरा फेंका करते थे। अब ये प्लानिंग का हिस्सा है। सुबह हुई तो हजरत अमर बिन जमू हस्बे मामूल बेदार हुए, नींद से उठे और मनात जो उनका बुत था उसकी परस्तिश का इरादा किया, मगर उससे जब ढूंढा और वो कहीं नहीं मिला तो गुस्से की हालत में उसकी तलाश में बाहर निकल आए। आखिर ढूंढते ढूंढते हर जगह कचरा खाने तक पहुंचे तो क्या देखते हैं कि मनात जिसको वो पूजा करते हैं, जिसको पूछते हैं, उनसे अपनी आसाइशों के लिए, अपनी ज़रूरियात के लिए उससे मांगते हैं, वो बुत मनात खुद सर के बल उस गड्ढे में पड़ा हुआ है। ये मंजर देखकर बड़ा गुस्सा उन्हें आया। उसे उठाकर लेकिन वो घर ले आए, नहलाया, धुलाया, साफ किया, फिर से खुशबू में भसाया और फिर उसे उसी खास जगह पर रख दिया। मगर उनके नौजवान बेटों ने हार नहीं मानी। एक तरफ ये भी लगे हुए हैं, दूसरी तरफ बेटे भी, और फिर अपना ये अमल कई दिनों तक जारी रखा। उधर बाप का भी ये रोजाना का मामूल बन गया कि वो सुबह उठते थे, रूटीन बन गई कि सुबह उठकर जब बुत को गायब पाते थे तो कचरे के ढेर से दोबारा उठाकर लाते थे और फिर से ताक में सजा देते। मगर अब एक नई बात हुई और अब वो ये सोच रहे थे कि ये कैसा खुदा है, यानी जो प्लानिंग थी वो काम कर रही थी, तो उन्हें सोचने पे मजबूर किया कि ये कैसा खुदा है जो खुद अपनी हिफाजत नहीं कर सकता। ये कशमकश इसी तरह जारी रही, ये प्लानिंग जारी रही कि एक रोज एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने उनके दिल की दुनिया ही बदल दी। उन्होंने एक रोज अपने बेटे को कुरान की तिलावत करते देख लिया। ये देखकर अमर बिन जमू की आंखों में खून उतर आया, हैरान रह गए और बेटे से कहा, मुझे भी सुना, जरा मैं भी तो सुनूं कि तुम क्या पढ़ रहे थे। उनकी ज़ौजा तो गोया इसी इंतजार में थी, वेट कर रहे थे कि कब ये इसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, और एक दफा अट्रैक्ट हो गए तो फिर इंशाल्लाह ये भी राह रास्त पर आ जाएंगे। तो बेटे से कहा कि अपने बाप को कुरान सुनाओ जो वो कह रहे हैं। बेटे ने सूरह फातिहा की खूबसूरत तिलावत शुरू कर दी और एक तो सूरह फातिहा की रवानी, दूसरा आयात कुरान की मौजज़ा बयानी। अरबी जुबान का फसीह बलीग शायर इस कलाम बेमिसाल के सामने ढेर हो गया। बेटा तिलावत करता जा रहा था, बाप के चेहरे का रंग बदलता जा रहा था। ये है तिलावते कुरान करीम की ताकत, ये है उसकी अट्रैक्शन। तिलावत खत्म हुई तो आमिर बिन जमू पुकार उठे, ये तो किसी बंदे का कलाम नहीं, ये यकीनन खुदावंद का कलाम है। बेटे ने लोहा गर्म देखा तो फौरन एक और चोट लगाई कि आप ही हैं जो एक गूंगे बहरे खुदा से दिल लगाए बैठे हैं। पूरा मदीना तो मोहम्मद अरबी की बैत कर चुका है। मैं तो कहता हूँ आपको भी अब देर नहीं करनी चाहिए, अब किस्मत बदलने का लम्हा आ गया है। अमर बिन जमू सोच में पड़ गए, कहने लगे, अच्छा फिर सुबह तक इंतजार करो। रात को वो मनात के पास आए जिस बुत को वो पूछते थे, अपनी तलवार उसकी गर्दन में लटका दी और कहने लगे, ए मनात, मैंने ये तलवार तुझे दे दी है, ऐसा कर कि अब तू खुद ही अपना दिफा करना।
یعنی اب کوئی اٹھانے آئے اور کچرے میں پھینکنے آئے تو خود اپنا دفاع کرنا، میں اپنی تلوار تجھے دیتا ہوں۔ بیٹوں نے منات سے باپ کی یہ خود کلامی سن لی تھی۔ رات گہری ہو گئی تو وہ دبے پاؤں منات کے پاس آئے، اس کی گردن سے وہ تلوار اتاری اور اس مرتبہ اسے غلاظت کے ڈیر میں پھینکنے سے قبل اس کے ساتھ ایک مرا ہوا کتا بھی باندھ دیا۔ صبح جب عمر بن جموح، اب بچے جو ہیں وہ دین اسلام سے قریب ہو گئے ہیں، تو اب وہ باپ کو کس طرح سے، ایسا نہیں کر رہے کہ باپ کی ڈس ریسپیکٹ کر رہے ہوں، لیکن وہ مائنڈ گیم کھیل رہے ہیں۔ تو انہوں نے نیند سے بیدار جب ہوئے تو پھر منات کو گمشدہ پایا کہ منات نہیں ہے، کچرے کے ڈھیر تک پہنچے۔ آج بھی یہی سوچا تھا کہ وہ اوندھے منہ کچرے کے ڈھیر سے ملے گا، لیکن یہ منظر دیکھ کر ان کے دل میں انتہائی نفرت پیدا ہو گئی کہ ان کا خود ساختہ خدا ایک مرے ہوئے کتے کے ساتھ بندھا پڑا ہے اور وہ تلوار بھی غائب ہے جو انہوں نے دی تھی۔ تو انہوں نے منات سے مخاطب ہو کر کہا کہ اگر تو واقعی خدا ہوتا تو تلوار سے اپنی حفاظت کر لیتا، یوں ایک مرے ہوئے کتے کے ساتھ اس طرح کچرے کے ڈھیر میں نہ پڑا ہوا ہوتا۔ تو کہا آج سے تو میرا معبود میرا خدا نہیں ہے، میرا معبود تو وہ ہے جسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے، جو ہر شے سے بے نیاز ہے، ہر شے پر قادر ہے۔ اور یہ کہہ کر آپ اپنے گھر پہنچے اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ تلاش اس کو نہ کر بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں۔ تلاش اس کو نہ کر بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں۔ جو دن کو رات اور رات کو دن، جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے، وہی خدا اسلام قبول کر لیا ہے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد، کلمہ پڑھنے کے بعد حضرت عمر بن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہمیشہ یہ پچھتاوا رہتا تھا کہ میں نے تو اپنی عمر کا ایک بڑا حصہ بت پرستی میں ضائع کر دیا۔ ہم جب ناظرین کہتے ہیں نا کہ سب سے بڑی خوش قسمتی یہ ہے کہ ہم اس گھر میں پیدا ہوئے ہیں کہ گھر میں پیدا ہوتے ہی ہم مسلمان پیدا ہوئے، ایک اہل ایمان کے گھر میں پیدا ہوئے۔ یہ ہماری سب سے بڑی خوش قسمتی ہے کہ امت محمدی میں پیدا ہوئے۔ اب یہاں وہی پچھتاوا ہے کہ میں نے تو بہت وقت ضائع کر دیا، سوچنے لگی کہ اب مجھے زندگی کے باقی دن رسول اللہ کی قربت اور اسلام کی خدمت میں ہی بسر کرنے ہیں۔ آپ کی ایک ٹانگ میں بتایا جاتا ہے کہ بچپن سے ہی لنگ تھا، لیکن اس کے باوجود روزانہ بارگاہ نبوی میں حاضری آپ ضرور دیا کرتے تھے۔ جب غزوہ بدر کا معرکہ پیش آیا تو رسول اللہ نے انہیں ٹانگ کی اس معذوری کی وجہ سے جہاد میں شرکت کی اجازت نہیں دی، لیکن جب غزوہ احد کا وقت آیا تو آپ کا جذبہ جہاد اور شوق شہادت اپنے عروج پر تھا۔ جب جہاد کے لیے روانگی کا وقت آیا تو حضرت عمر بن جموح نے اپنی زوجہ کو الوداع کہا اور پھر اپنے ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگی، جس کے الفاظ یہ تھے کہ یا اللہ مجھے شہادت نصیب کرنا اور مجھے اہل و عیال کی طرف واپس نہ لوٹانا۔ اور پھر آپ نے لوہے کی زرہ پہنی، تلوار ہاتھ میں لے کر اپنے جوان بیٹوں کے ساتھ اس شان سے میدان جنگ کو روانہ ہوئے کہ جو بھی دیکھتا وہ آپ کے جذبہ ایمان کی تعریف کیے بغیر نہ رہتا۔ احد میں پہنچ کر جب آپ کی نگاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی
تو لنگڑاتی ہوئی ٹانگ سے خود کو گھسیٹتے ہوئے بے اختیار آپ کی جانب بڑھے اور عرض کی یا رسول اللہ میں بھی آ گیا ہوں اور اپنے بیٹوں کو بھی ساتھ لایا ہوں۔ رسول اللہ نے فرمایا وہ تو ٹھیک ہے عمر، مگر تم نے زرہ کیوں پہنی ہے؟ عرض کیا حضور مجھے بھی تو جہاد پہ جانا ہے۔ حضور نے فرمایا تمہارے بیٹے جہاد پر جا رہے ہیں، تمہاری ٹانگ میں تکلیف ہے، تم ایسا کرو کہ گھر میں رک جاؤ۔ یہ سنا تو عاشق رسول اشکبار ہو گیا، عرض کی یا رسول اللہ کیا لنگڑے جنت میں نہیں جا سکتے؟ نبی پاک نے غلام کی یہ بات سنی تو فرمایا کیوں نہیں، جنت تو تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ تو عرض کی حضور تو بس پھر جہاد کی اجازت دے دیجئے، جیسے میں لنگڑاتا ہوا یہاں تک پہنچا ہوں جنت میں بھی اسی طرح حاضر ہو جاؤں گا۔ ان کے اس جذبے کو دیکھ کر رسول اللہ نے انہیں جہاد کی اجازت دے دی۔ پھر جب جنگ شروع ہوئی تو چشم فلک نے وہ منظر بھی دیکھا کہ رسول اللہ کا یہ بوڑھا اور معذور غلام، یہ بوڑھا اور معذور عاشق رسول اپنی ایک ٹانگ کے سہارے چوکڑیاں بھرتا ہوا تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے اور آگے بڑھ کر دشمن پر وار کر رہا ہے، اور ان کے ہمراہ ان کا نوجوان بیٹا خلاد بھی بہادری سے لڑ رہا ہے، یہاں تک کہ دونوں باپ بیٹے لڑتے لڑتے یک کے بعد دیگرے جام شہادت نوش فرما گئے۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ عزت سے نہ مر جائے یوں نام محمد پر، عزت سے نہ مر جائے یوں نام محمد پر، یوں بھی کسی دن ہم نے دنیا سے تو جانا ہے، یوں بھی کسی دن ہم نے دنیا سے تو جانا ہے، ایک میں ہی نہیں جنگ ختم ہو چکی اور جنگ کے بعد کے مناظر ہیں، غور کیجئے گا ناظرین کرام۔ جنگ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میدان احد سے گزر رہے تھے اور وہاں پر اپنے ایک ایک شہید غلام کو دیکھ رہے تھے، شہید عاشق رسول کو دیکھ رہے تھے۔ تو گزرتے گزرتے آقائے دو جہاں کی نگاہ حضرت عمر بن جموح پر پڑی تو آپ کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو گئے، اور آپ کو وہ منظر یاد آ گیا جب وہ ایک ٹانگ سے لنگڑاتے ہوئے میدان میں داخل ہو رہے تھے اور عرض کر رہے تھے یا رسول اللہ کیا لنگڑے جنت میں داخل نہیں ہو سکتے؟ کیا لنگڑے جنت میں نہیں جا سکتے؟ اس معصومیت سے، اس پیار سے، اس شوق شہادت سے جو رسول اللہ کے عاشق رسول نے یہ کلمات کہے تو رسول اللہ کیسے منع کرتے؟ اور اب حضور نے اپنے دست مبارک ان کے چہرے پر پھیرا اور فرمایا میں دیکھ رہا ہوں میرا یہ غلام جنت میں پہنچ چکا ہے، اس کی ٹانگ بالکل ٹھیک ہو چکی ہے اور یہ جنت کے باغوں میں خوش و خرم گھوم پھر رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ ابھی رسول اللہ یہ گفتگو فرما رہے تھے، یہ اعلان فرما رہے تھے، یہ خوشخبری فرما رہے تھے کہ حضرت عمر بن جموح کی زوجہ حضرت ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں پہنچ گئیں۔ اپنے شوہر کو ایک طرف دیکھا عمر بن جموح، بیٹے کو ایک طرف دیکھا خلاد بن عمر، دوسری طرف بھائی حضرت عبداللہ بن عمر اور وفادار غلام حضرت ابو ایمن، ان کی لاشوں کو دیکھا تو اشکبار ہو گئیں۔ عرض کیا یا رسول اللہ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ان میتوں کو تدفین کے لیے مدینہ منورہ لے جاؤں؟ رسول اللہ نے اجازت دے دی۔ حضرت ہند نے چاروں میتیں اونٹ پر لادی اور مدینہ کی طرف روانہ ہونا چاہا تو اونٹ نے ایک قدم بھی آگے بڑھانے سے انکار کر دیا۔ لوگ حیران تھے آس پاس۔ اس صورتحال سے حضرت ہند بھی بہت زیادہ پریشان ہوئی، حیران ہوئی۔ تو اسی وقت رسول اللہ نے پوچھا کہ عمر بن جموح نے گھر سے نکلتے ہوئے کچھ کہا تو نہیں تھا؟ زوجہ نے عرض کی کہ ان کی زبان پر یہ کلمات تھے کہ یا اللہ مجھے اہل و عیال کی طرف واپس نہ لانا، واپس نہ لوٹانا،
रसूल अल्लाह ने ये सुना तो फरमाया कि अंसार में बाज़ लोग ऐसे हैं कि जब वो किसी बात पर कसम खा लें तो अल्लाह उनकी कसम को पूरा कर देता है। अमर भी ऐसे ही थे, अल्लाह ने उनकी दुआ को कबूल फरमा लिया है, इसीलिए ऊंट मदीने की तरफ कदम नहीं उठा रहा। अल्लाह अकबर। फिर आपने फरमाया कि इन तमाम शहदा को इसी हालत में कि उनके जिस्मों से खून बह रहा है ओहद के मैदान ही में दफन कर दिया जाए। रसूल अल्लाह ने कहा क़यामत के दिन अल्लाह के हुजूर मैं इनकी शहादत की गवाही दूंगा। अल्लाह अकबर। मजा जब है सरकार, क्या बात। महशर में कह दे मजा जब है सरकार, महशर में कह दें वो देखो हमारा गुलाम क्या आ बात। गया है, वो देखो हमारा गुलाम आ गया क्या बात। है। करम मजबालाए बाम आ गया है, जुबां पर मुझे मिल गई है, मुझे मिल गई है दोनों आलम की शाही। क्या बात है। मेरा उनके मंगतों में नाम आ गया है, मेरा उनके मंगतों। देखिए महफिल रमज़ान लाइव ट्रांसमिशन रोज़ाना दोपहर 2 बजे से सिर्फ ग्रीन एंटरटेनमेंट पर।